अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम बात करेंगे हज़रत अली इब्न अबी तालिब की ज़िंदगी और उनकी शहादत के बारे में। हज़रत अली इस्लाम की तारीख की एक अजीम और बावकार शख्सियत हैं। आप न सिर्फ रसूल सल्लम के बेबी शुमार होते हैं आपकी ज़िंदगी ईमान, बहादुरी, अदल और हिकमत से भरी हुई थी। और आपकी शहादत भी इस्लाम की तारीख का एक बहुत दर्दनाक और अहम वाक़या है। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे हज़रत अली ज़िंदगी के अहम वाक़यात, इनकी बहादुरी और इल्म और आखिरकार इनकी शहादत का वाक़या। आइए शुरू करते हैं हज़रत अली की बाबरकत ज़िंदगी का ये सबक आमोज सफ़र। जी बिल्कुल, बहुत दिलचस्प होगा। एक नए और इंतहाई दिलचस्प मौजू के तफसीली मुताले में खुश आमदीद। आज के इस अमीक जायजे में हम तारीख़ इस्लाम की एक ऐसी गैर मामूली और कसीरुल जहाती शख्सियत पर बात करने जा रहे हैं ना। बिल्कुल एक ऐसी पुरअसर शख्सियत जिनके अफकार और फैसलों की बाज़गश्त मतलब 14 सदियां गुजरने के बाद भी पूरी दुनिया में सुनाई देती है। हमारा आज का मौजू है अली इब्ने अबी तालिब। और ये मौजू इसलिए भी खास है क्योंकि हम उनकी जिंदगी, उनके दौरे खिलाफत और जो उनका नजरियाती और इल्मी विरासा है उन सब का जायजा लेंगे। जी, और जो पेचीदा तारीखी पहलू उनसे जुड़े हैं उन पर भी बात होगी। हमारे पास जो बुनियादी ज़राए मौजूद हैं इनमें विकिपीडिया के तफसीली मज़ामीन शामिल हैं और साथ ही साइमा की तारीखी दस्तावेजात भी हैं। बिल्कुल, लेकिन बाकायदा गुफ्तगू शुरू करने से पहले इस अमीक जायजे का एक बुनियादी उसूल वाजे करना बहुत ज़रूरी है। मैं चाहती हूँ कि सुनने वालों को ये बात बिल्कुल वाजे हो जाए। जी, वो डिस्क्लेमर देना बहुत लाजमी है यहाँ पर। हाँ, क्योंकि इस मौजू से सुन्नी और शिया मकातिब फ़िक्र के मुख्तलिफ और इंतहाई हसास अकायद जुड़े हैं। यहाँ हमारा मकसद किसी भी एक नज़रिए की तायीद या तरदीद करना हरगिज़ नहीं है और ना ही किसी मजहबी बहस का हिस्सा बनना है। यानी हम मुकम्मल गैर जानिबदारी के साथ खालिस्तन तारीखी हक़ाइक़ और जो फराहम करदा ज़राए में मालूमात हैं बस उनका तज्ज़िया करेंगे ताकि इस दौर की सियासी और नजरियाती कशमकश को समझा जा सके। बिल्कुल सही कहा आपने। तो चलें इन तमाम बातों के मुख्तलिफ पहलुओं को खोल कर देखते हैं। और ये वजाहत वाकई बहुत ज़रूरी थी क्योंकि देखिए इस जायजे का मकसद ही हक़ाइक़ को एक वसी तर तारीखी और समाजी तनाजुर में देखना है। ये मालूमात का ख़जाना इसलिए भी अहम है कि हम महज एक फ़र्द की सवाने हयात नहीं पढ़ रहे हैं। सही। हम दरअसल एक ऐसे दौर का मुताला कर रहे हैं जिसने दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों, सियासी निज़ामों और अकायद पर इतने गहरे असरात मुरत्तब किए हैं। अली की जिंदगी सदियों पर मोहित एक फिक्री इर्तका का मरकज है। तारीखी हस्ती को मुख्तलिफ अदवार और मुख्तलिफ तहजीबों में इतने मुख्तलिफ अंदाज में देखा और समझा गया। बिल्कुल, ये तारीख के तालिब इल्मों के लिए एक इंतहाई दिलचस्प मुताला है। तो आइए उनकी इब्तदाई ज़िंदगी और पैगंबर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके ताल्लुक़ के तारीखी हक़ाइक़ से शुरुआत करते हैं। ज़राए के मुताबिक अली की पैदाइश मक्का में काबा के अंदर हुई, जो कि तारीखी एतबार से एक ज़बरदस्त अलामती अहमियत रखता है। एक बहुत मुनफरिद एजाज़ माना जाता है इसे। बिल्कुल। और फिर उनकी परवरिश बराह रास्त मोहम्मद और उनकी अहलिया खदीजा के ज़ेरे साया हुई। जब इस्लाम की दावत का आगाज़ हुआ तो उन्होंने महज 11 या 14 साल की उम्र में उसे कबूल किया। लेकिन यहाँ एक सवाल पैदा होता है कि इस कम उम्री में एक नई और मरोवजा निज़ाम से बगावत करने वाली तहरीक का हिस्सा बनना, ये उनकी शख्सियत के बारे में क्या ज़ाहिर करता है? देखें, ये एक बहुत अहम पहलू है। उस कम उम्री के फैसले से उनके किरदार की वो पुख्तगी ज़ाहिर होती है जो मतलब हमें बाद के अदवार में उनके सियासी फैसलों में भी नज़र आती है। सही। और इसकी सबसे नुमाया मिसाल 622 ईस्वी में हिजरत मदीना के वक्त मिलती है, जब मोहम्मद को मक्का से मदीना हिजरत करनी पड़ी और उनके कत्ल की एक साजिश रची गई। तो अली अपनी जान की परवाह किए बगैर उनके बिस्तर पर सोए। बिल्कुल। और इसे महज एक बहादुरी का वाक़या नहीं समझना चाहिए। ये मुकम्मल नज़रियाती सुपुर्दगी की एक बेमिसाल सूरत थी। ज़राया बताते हैं कि उस वाक़े के हवाले से कुरान की सूरह बकरा की आयत 207 का नुज़ूल हुआ, जिसके मुताबिक एक इंसान खुदा की रज़ा के लिए अपनी जान दे देता है या कुर्बान करने से दरीग नहीं करता। जी, और यहीं से उनका किरदार एक आम पैरोकार से बढ़कर तहरीक के एक मरकजी मुहाफिज का बन जाता है। और फिर मदीना में एक और अहम पेशरफ्त होती है। उनकी शादी मोहम्मद की बेटी फातिमा से हुई। अगर हम इस शादी को सिर्फ एक ख़ानदानी रिश्ते से हटकर देखें तो इसने एक ऐसा संगम पैदा किया जहाँ रूहानी फजीलत और ख़ानदानी जानशीनी आपस में जुड़ गए। बिल्कुल।
اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ریاست مدینہ کے دفاع میں ان کا کردار ایک ناقابل شکست جنگجو کا رہا۔ بدر، احد اور خیبر کی جنگوں میں ان کی شجاعت کی مثالیں دی جاتی ہیں۔ خاص طور پر خیبر کے قلعے کا وہ لوہے کا دروازہ اکھاڑنے کا مشہور واقعہ۔ ہاں، اور ان کی جنگی مہارت کا یہ عالم تھا کہ احد کی جنگ میں ایک تاریخی مقولہ مشہور ہوا کہ ذوالفقار سے بہتر کوئی تلوار نہیں اور علی سے بہتر کوئی بہادر نوجوان نہیں۔ بالکل۔ لیکن اگر ہم اس کو تھوڑا تنقیدی نگاہ سے دیکھیں تو کیا ان کی یہ بے پناہ جنگی شہرت بعد میں ان کے لیے سیاسی طور پر کوئی چیلنج نہیں بنی؟ یہ بہت ہی زبردست اور گہرا سوال ہے۔ مطلب بالکل ایسا ہی ہوا۔ جو تلوار انہیں ایک ہیرو بناتی ہے، دراصل وہی ان کے خلاف ایک خوف بھی پیدا کرتی ہے۔ یعنی پرانی دشمنیاں؟ جی، جب آپ اتنی جنگوں میں اپنے مد مقابل قبیلوں کے اتنے سرداروں کو شکست دیتے ہیں تو ان قبیلوں کے اندر ایک خاموش انتقام اور بغض بھی جنم لیتا ہے، جو ہم دیکھتے ہیں کہ دہائیوں بعد ان کے دور خلافت میں بغاوتوں کی صورت میں سامنے آیا۔ یہ ایک بہت اہم نقطہ ہے۔ بہرحال ان کی شجاعت صرف جسمانی نہیں تھی، اس کے پیچھے ایک بہت گہرا روحانی مقام تھا، اور یہی وہ مقام ہے جہاں سے تاریخی بیانیے میں ایک بہت بڑا اور فیصلہ کن موڑ آتا ہے۔ آپ غدیر خم کے واقعے کی بات کر رہے ہیں؟ بالکل، ہم بات کر رہے ہیں 632 عیسوی میں غدیر خم کے مقام پر پیش آنے والے واقعے کی۔ حجۃ الوداع سے واپسی پر محمد نے مسلمانوں کے ایک بہت بڑے مجمع کو روکا۔ اور ذرائع بتاتے ہیں کہ یہاں قرآن کی سورہ مائدہ کی آیت 67 یعنی 67 کا نزول ہوا، جس میں پیغام پہنچانے کی سخت تاکید کی گئی تھی۔ اور وہیں پر وہ تاریخی اعلان کیا گیا جس کے الفاظ تھے، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ یہ واقعی اسلامی تاریخ کے وہ الفاظ ہیں جن پر سب سے زیادہ بحث اور تحقیق ہوئی ہے۔ میں یہ جاننا چاہوں گی کہ اس اعلان کی وسعت اور خاص طور پر اس عربی لفظ مولا کی پیچیدگی کو کیسے سمجھا جا سکتا ہے؟ اس سے ایک اہم سوال جنم لیتا ہے، اور دراصل یہی وہ نقطہ ہے جہاں سے تاریخ دو مختلف بیانیوں میں تقسیم ہوتی ہے۔ عربی زبان میں یہ لفظ مولا انتہائی کثیر المعانی ہیں۔ مطلب اس کے کئی مطلب نکلتے ہیں؟ جی، یہ دوست، مددگار، آقا اور سرپرست سمیت کئی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ ہم یہاں فراہم کردہ ذرائع کے مطابق دونوں بڑے مکاتب فکر کا موقف بالکل غیر جانبدارانہ انداز میں پیش کر رہے ہیں۔ تو سنی نظریہ اس بارے میں کیا کہتا ہے؟ سنی نظریہ کے مطابق اس لفظ کا بنیادی مفہوم محبت، دوستی اور روحانی تعلق ہے۔ ان کے نزدیک یہ اعلان علی کی بے پناہ فضیلت اور ان سے محبت رکھنے کی ایک زبردست تاکید تھی۔ اور دوسری جانب شیعہ نظریہ؟ شیعہ نظریے کے نزدیک یہ کوئی عام فضیلت کا بیان نہیں تھا، بلکہ محمد کی جانب سے علی کو اپنا باقاعدہ مذہبی اور سیاسی جانشین یعنی اتھارٹی مقرر کرنے کا واضح اعلان تھا۔ اچھا، ہمارے پاس موجود سائمر کے ذرائع اس حوالے سے ایک اور زاویہ بھی پیش کرتے ہیں۔ اسماعیلی مسلمان بھی اپنا روحانی تعلق بعینہ اسی غدیر خم کے واقعے سے جوڑتے ہیں۔ جی بالکل، سیمر کے مضامین میں یہ تفصیل موجود ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ امامت کا یہ سلسلہ وہیں سے شروع ہوا جو نسل در نسل آج تک قائم ہے، اور جس کی موجودہ یعنی 49ویں کڑی آغا خان ہے۔ یہ دیکھنا واقعی حیران کن ہے کہ کیسے ایک تاریخی واقعے نے اتنے بڑے عقائد کی بنیاد رکھیں۔ بالکل، اور غدیر خم کے اسی واقعے اور جانشینی کے سوال نے محمد کی وفات کے بعد ایک انتہائی پیچیدہ صورتحال پیدا کر دی۔ وہ ایک بہت بڑا سیاسی اور جذباتی امتحان تھا سب کے لیے۔ جی، ایک طرف محمد کی تدفین کے انتظامات جاری تھے اور دوسری طرف سقیفہ کے مقام پر ابتدائی اختلافات شروع ہو گئے۔ وہاں بحث و مباحثہ کے بعد ابو بکر کو پہلا خلیفہ منتخب کر لیا گیا۔ یہ دور کافی ہنگامہ خیز تھا۔ ذرائع کے مطابق اسی دوران کچھ حساس واقعات بھی پیش آئے۔ ان میں سے ایک فدق کی زمین کا معاملہ تھا۔ فدق کی ضبطی کا معاملہ واقعی بہت زیر بحث رہتا ہے۔ ہاں، اور اس کے علاوہ فاطمہ کے گھر پر ہونے والے واقعے کا بھی ذکر ملتا ہے۔ یہاں ہم ذرائع میں موجود مختلف تشریحات کو سامنے رکھیں گے۔ شیعہ تاریخی ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ گھر پر باقاعدہ حملہ کیا گیا، جس سے فاطمہ شدید زخمی ہوئیں۔
جبکہ سنی تاریخی ذرائع اس حملے اور تشدد کی سختی سے تردید کرتے ہیں۔ بالکل، لیکن وہ بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ حالات کشیدہ تھے اور ایک ہجوم نے زبردستی گھر کے باہر جمع ہو کر علی کو گرفتار کرنے یا دباؤ ڈالنے کی کوشش کی تھی۔ اس ساری صورتحال میں علی کا کیا رد عمل تھا؟ کیا انہوں نے بغاوت کی؟ نہیں، اور یہی ان کی سیاسی بصیرت کا ایک بڑا امتحان تھا۔ انہوں نے مسلمانوں کے اتحاد اور اس نوخیز اسلامی ریاست کو بچانے کے لیے بالآخر خاموشی اختیار کی اور بیعت کر لی۔ یعنی انہوں نے ریاست کی بھلائی کو ترجیح دی۔ جی، اور وہ پہلے 3 خلفاء یعنی ابو بکر، عمر اور عثمان کے دور میں ایک مشیر کے طور پر موجود رہے، لیکن جب عثمان کے انتخاب کے وقت شورا بنی تو وہاں ایک اہم واقعہ ہوا۔ کیا ہوا تھا وہاں؟ علی کو خلافت کی پیشکش کی گئی، مگر اس شرط کے ساتھ کہ وہ پرانے خلفاء کی روایات پر اندھا دھند عمل کریں گے، اور علی نے اس شرط کو ماننے سے اور روایات کی اندھی تقلید سے صاف انکار کر دیا۔ یہاں آ کر بات واقعی بہت دلچسپ ہو جاتی ہے۔ اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ اصولوں پر کتنا یقین رکھتے تھے، اور پھر 656 عیسوی میں جب عثمان کو قتل کر دیا گیا تو علی خلیفہ بنے۔ اور جب وہ خلیفہ بنے تو ان کا طرز حکمرانی پچھلے ادوار سے بالکل مختلف تھا۔ انہوں نے انتہائی مساوات پر مبنی پالیسیاں، جنہیں ہم ایگالیٹیرین پالیسیاں کہتے ہیں، نافذ کیں۔ خراج اور مال غنیمت کی مساوی تقسیم کا حکم دیا، اقربا پروری کے خلاف سخت اقدامات کیے، اور بدعنوان گورنروں کی برطرفی شروع کر دی۔ بالکل، لیکن کیا ان کی یہی پالیسیاں ان کے لیے مشکل کا سبب نہیں بنی؟ 100%۔ یہی وہ مقام ہے جہاں یہ سخت غیر انصاف ایک طرف تو غریب اور پسماندہ طبقات میں انتہائی مقبول ہوا، لیکن دوسری طرف طاقتور اشرافیہ کو ان کے شدید خلاف کر گیا۔ کیونکہ پچھلی 2 دہائیوں میں ایک بااثر طبقہ پیدا ہو چکا تھا، اور یہ سخت گیر انصاف ان کے مفادات پر ضرب لگا رہا تھا، اور اسی وجہ سے ان کا دور خلافت خانہ جنگی کا شکار ہو گیا۔ جی، سب سے پہلے جنگ جمل ہوئی، جہاں عائشہ، طلحہ اور زبیر ان کے مد مقابل کھڑے تھے۔ یہ وہ دردناک موڑ تھا جب مسلمانوں کی تلواریں آپس میں ٹکرائیں۔ علی نے جنگ جیتی، لیکن عائشہ کو انتہائی احترام کے ساتھ واپس بھیجا، مگر یہ امن زیادہ دیر نہیں رہا۔ کیونکہ شام کے گورنر معاویہ نے بیعت سے انکار کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں جنگ صفین کا آغاز ہوا۔ اور یہ جنگ ایک تعطل کا شکار ہو گئی تھی، جس کے بعد ثالثی یعنی آربٹریشن کا معاہدہ ہوا۔ اور اس معاہدے نے خود علی کی فوج میں ایک درار ڈال دی۔ ایک گروہ اس معاہدے کے خلاف ہو گیا، جنہیں خوارج کہا جاتا ہے۔ ان کا استدلال تھا کہ حکم صرف اللہ کا ہے اور انسانی ثالثی گناہ ہے۔ بالکل، اور پھر علی کو ان خوارج کے خلاف بھی کارروائی کرنی پڑی جنگ نہروان میں۔ ان مسلسل جنگوں نے ان کی خلافت کو بہت کمزور کر دیا تھا۔ اور اسی دشمنی کا حتمی نتیجہ ان کی شہادت کی صورت میں نکلا۔ کوفہ کی مسجد میں ایک خارجی ابن ملجم کے ہاتھوں زہر آلود تلوار سے ان پر وار کیا گیا۔ لیکن اس المناک موقع پر بھی ان کا انصاف پسندی کا اصول نہیں ڈگمگایا۔ انہوں نے وصیت کی کہ اگر ان کی جان چلی جائے تو قاتل کو صرف ایک ہی ضرب لگائی جائے اور مساوی انصاف کیا جائے، یا پھر اسے معاف کر دیا جائے۔ دشمن کے لیے بھی مساوی انصاف کی یہ تلقین ان کے کردار کی بلندی کو ظاہر کرتی ہے۔ ان کی تدفین کے حوالے سے بھی ذرائع بتاتے ہیں کہ جگہ کو خفیہ رکھا گیا تھا۔ جی، جو آج نجف میں واقع ہے اور ایک بہت بڑا مرجع خلائق ہے۔ ان کی جسمانی رخصتی کے بعد اگر ہم ان کے علمی اور فکری ورثے کی بات کریں تو نہج البلاغہ کا تذکرہ بہت اہم ہے۔ یہ ان کی خطبات اور خطوط کا مجموعہ ہے۔ خاص طور پر وہ خط جو انہوں نے مالک الاشتر کو لکھا تھا، گورننس کے اصولوں پر، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لوگ یا تو دین میں تمہارے بھائی ہیں یا پیدائش میں تمہارے جیسے انسان۔ اس کے علاوہ اسلامی علوم جیسے فقہ، حدیث، عربی گرامر اور قرآنی تفسیر میں ان کی شراکت بے مثال ہے۔ اور اگر ہم اسے وسیع تر تناظر میں دیکھیں تو ہر مکتب فکر نے انہیں اپنے زاویے سے سمجھا ہے۔ سنی مسلمانوں کے ہاں وہ چوتھے خلیفہ راشد، بہترین قاضی اور قرآن کے مفسر ہیں۔ اور شیعہ، جن میں اثنا عشری، اسماعیلی، زیدی شامل ہیں، وہ انہیں پہلے امام محمد کے سچے جانشین، جنہیں عصمت اور باطنی علم حاصل ہے، کے طور پر مانتے ہیں۔ صوفیزم نے تو وہ روحانیت کا سرچشمہ ہے اور باطنی علم کا دروازہ مانے جاتے ہیں، کیونکہ وہ مشہور قول ہے نا،
मैं इल्म का शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। बिल्कुल। और दीगर ग्रुह जैसे इबाजी नज़रिया, अलवी अकायद और द्रूज या यारसनिज़म में तो इनका मकाम इंतहाई बुलंद बल्कि बाज़ औक़ात माफ़ूक़ुल फ़ितरत हद तक माना जाता है। ये तनव्वुर दरअसल उनकी शख्सियत की गहराई को ज़ाहिर करता है। तो इस सारी तफसीली गुफ्तगू के बाद ये बात तो वाज़ेह है कि ये सिर्फ एक शख्स की तारीख नहीं है। ये उसूलों पर डट जाने, सियासी मसलहत पर इंसाफ को तरजीह देने और गैर मामूली बहादुरी की एक दास्तान है। जिसकी बाज़गश्त आज भी सुनाई देती है। बिल्कुल। तो इन सब बातों का असल मतलब क्या है? आज की दुनिया के लिए इनका क्या पैगाम है? मेरा मानना है कि ये मालूमात आज के दौर में क़यादत और इंसाफ के मयारात को परखने का एक पैमाना फराहम करती हैं। लेकिन गुफ्तगू के इख्तिताम पर मैं एक ऐसा नुक्ता उठाना चाहता हूँ जो ज़राया में मौजूद तो है, मगर इस पर हमने इतनी तफसीली बात नहीं की, और वो हैं जंग के दौरान अली के वज़ा करदा उसूल। जंग के उसूल? कैसे उसूल? देखें, उन्होंने अपनी फ़ौज को लूटमार से मना किया, दुश्मन पर काबू पाने के बावजूद उन्हें पीने के पानी तक रसाई दी, जैसे जंगे सफ़ीन में हुआ। जबकि दुश्मन ने पहले उनका पानी बंद कर दिया था। बिल्कुल। और उन्होंने आम शहरियों, औरतों, जख्मियों या भागते हुए दुश्मनों को नुकसान पहुंचाने से सख्ती से रोका। ये वाकई सोचने की बात है। आज 21वीं सदी के इस दौर में जहां हम दावा तो करते हैं कि हम बहुत मुहज़्ज़ब हैं, लेकिन जदीद जंगों में इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ाई जाती हैं। आम शहरियों को निशाना बनाया जाता है। हाँ, तो 7वीं सदी के ये अस्करी और इखलाकी उसूल हमें ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि तहजीब और इंसानियत की असल मेराज क्या है। क्या आज की दुनिया जंग के इन सदियों पुराने उसूलों से कुछ सीख सकती है? ये एक ऐसा सवाल है जो तारीख के औराक से निकलकर आज के इंसान के ज़मीन पर दस्तक देता है। ये एक इंतहाई ताकतवर और वाकई गौर तलब सवाल है, और सुनने वालों के जहनों को इसी नए ज़ाविये पर सोचने के लिए छोड़ते हुए हम आज के इस प्रोग्राम को यहीं इख्तिताम पजीर करते हैं। जी, उम्मीद है ये तारीखी जायजा सबके लिए मालूमाती रहा होगा। अपना वक्त देने और तारीख के इस तवील सफ़र में हमारे साथ चलने का बहुत बहुत शुक्रिया। सुनने वालों, अपना ख्याल रखिएगा। दोस्तों, अब हम इजाजत चाहते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आए होगी।